ہند کے واسی ہے, ہندوستانی ہیں, دا لینڈ آف ہندوز ہم ہیں. ہمارے پرمپرا, ہماری پریپاٹی, ہمارا سنسار, ہمارا جو سانسکرتک دھروہر ہے, ہم نے کبھی کسی کو چھیڑنے کا پریاس نہیں کیا. لیکن آج بنگال کے دھرتی میں بہت بھاری من سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے متروں, بھائیوں بہنوں, کہ آج ہمارے ماتا بہنیں سرکشت نہیں ہے. بھارت کے سرزمین پر تین طرح کا جہاد چلایا جا رہا ہے, لو جہاد, لینڈ جہاد اور ہیلتھ جہاد. یہ ہمارے لیے بہت بڑی ایک چنوتی ہے, ایک بہت بڑی ذمہ داری میں آپ کو سونپ کے جانا چاہتا ہوں. آج بنگال میں ہم سرکشت نہیں ہیں, ہمارا دیوالے سرکشت نہیں ہیں, ہمارے گرنتھالے سرکشت نہیں ہیں, ہماری ماں بہن بہو بیٹی سرکشت نہیں ہیں. اور کوئی کارکرم کرو تو ایک نیا جھمیلا کھڑا کر دیتا ہے. اس لیے میں سارے لوگوں سے نویدن کرنا چاہتا ہوں, آپ سب ہمارے ہیں, ہم آپ کے ہیں. ہمارے اور آپ کے من میں کوئی کٹوتا نہیں آنی چاہیے, ہمارے اور آپ کے من میں کوئی ویمنسیہ نہیں آنی چاہیے. ہم سب ایک ماں کے پتر ہیں. بھارت ہماری ماں ہے, بھارت ہماری ماں ہے, ماتا کا روپ ہے پیارا, کرنا اسی کے رکشا یہی کرتو ہے ہمارا. تیرا ویبھو, تیرا ویبھو امر رہے ماں, ہم دن چار رہے نہ رہیں. دا گلوری آف دا مدر لینڈ, دا گلوری آف دا مدر لینڈ شل لیو فار ایور, ویدر وی لیو اور ناٹ لیو, ہم رہیں یا نہ رہیں. بنگال میں مجھے پہلی بار آنے کا سوبھاگیہ پراپت ہوا ہے, اور بنگال مانے خودی رام بوس, بھگت سنگھ, چندر شیکھر آزاد, بینوائے بہادر دینیش جی کا ہے. آپ کو کیول میں سمرن کرانا چاہتا ہوں, خودی رام بوس جی نے کیا کہا تھا, ایک بار بیدائے دیما گھورے آشی, ہاسی ہاسی چوڑ بو پاشی, دیکھ بے جگت باشی. آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے, لیکن یقین مانیے مجھے آپ کے آنکھوں سے وہی بوس دکھائی پڑ رہا ہے. نیتا جی سبھاش چندر بوس جی کو ہم بھلا نہیں سکتے ہیں. انہوں نے کہا تھا, گیو می بلڈ اینڈ آئی ول گیو یو فریڈم. بڑی مشکل سے ملی ہے آزادی, بڑی مشکل سے ملی ہے آزادی, اسے ہم کھونا نہیں دیں گے, اور دیش میں رہ رہے غداروں کو ہم چین سے جینے نہیں دیں گے. جن لوگوں نے میری ماں کی دونوں ہی بھجائیں کاٹ ڈالی, تو کیا پوچھے ہم آور پاور کو, جو بھگوان رام کرشن اور وشوناتھ کو دیتی ہے گالی. متروں, وہ کیول گالی اس لیے دے پا رہا ہے کیونکہ ہم سوسنگٹھت نہیں ہیں. یہ دیش کس کا, یہ دیش کس کا, گوری اور گجنبیوں کا نہیں, بابر کا نہیں, تیمور کے اولادوں کا کٹاپی نہیں, یہ دیش کس کا, رام کرشن اور وشوناتھ جی کا. یہ دیش کس کا, خودی رام بوس, بھگت سنگھ, چندر شیکھر آزاد, بینوائے بہادر دینیش جی کا. یہ دیش کس کا, پرم پوجنیہ ڈاکٹر کیشو راؤ بلی رام ہیڈ گیوار جی کا. آج ہمیں طے کرنا ہے یہ دیش کس کا. کچھ لوگ اتنے اسمارٹ ہیں, جیسے اسمارٹ فون ہے ویسے اسمارٹ کھوپڑیاں بھی ہے, کہتے ہیں یہ دیش میں جو رہتا ہے سب کا. تو جو رہتا ہے سب کا مانے وہ کتنی کلیئر کریے, کس کا, یہ آجی کاچی پاچیوں کا نہیں ہے, یہ مارکس میکلے اور مریم پوتروں کا نہیں ہے. یہ دیش ہند کے واسیوں کا, ہندوستانیوں کا.